अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ईरान जंग के हवाले से सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि अमेरिका ने कुर्द बागियों को हथियार देने का फ़ैसला किया है और ये तय हुआ है कि कुर्द बागी मगरब की तरफ से ईरानी सरज़मीन पर अपना जितना कब्ज़ा वो कर सकते हों वो करेंगे और मुज़ाहमत करेंगे। इसके बाद आज़रबाईजान के लोगों को ट्रेन किया जाएगा और इसके बाद शायद आखिर में बलोचों की बारी भी आ सकती है जो कि पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक होगी। इस पर हम बात करेंगे। और दूसरा ये कि ईरान के पास मिज़ाइल्स की तादाद कम पड़ गई है और अब वो मिज़ाइल कम और ड्रोन तैयारे ज़्यादा भेज रहा है। और एक दिलचस्प बात यह है कि जंग उसकी अगरचे इसराइल और अमेरिका के ख़िलाफ़ है, लेकिन अगर वो इसराइल और अमेरिकी अड्डों पर हर रोज़ 100 मिज़ाइल या ड्रोन दागता है तो 300 से ज़्यादा मिज़ाइल और ड्रोन वो अरब ममालिक पर फेंक रहा है, उन पर लॉन्च कर रहा है। तो ये भी एक दिलचस्प हकीकत है। तीसरी तरफ ईरान का जो इंतज़ामी ढांचा है वो तकरीबन मुकम्मल तौर पर गतरबूद हो गया है। कल के हमलों में इन्होंने इतलात के दफातर भी तबाह कर दिए, टीवी चैनल भी उड़ा दिए और ईवान सदर भी उड़ा दिया। नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल का जो कम्प्लेक्स था जहाँ से इस वक्त अमलन ईरान की पूरी हुकूमत और इंतज़ामिया जितनी भी कंट्रोल हो सकती थी वो कंट्रोल की जा रही थी, वो भी उड़ा दी है, उसकी इमारत भी उड़ा दी है और वो सारे का सारा ख़त्म हो गया मामला। और अब ईरान की हुकूमत का इंफ्रास्ट्रक्चर ईरान के अंदर वजूद नहीं रखता। और फिर पाकिस्तान में एक ये तसर फैल रहा है कि पाकिस्तान की रियासत यानी कि फ़ौज और हुकूमत दोनों नेतन्याहू की या इसराइल की गोद में जाकर बैठ गए हैं। और फिर साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है। इस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुछ चीज़ें जिनको गलत फहमी फैलाने की कोशिश कहा जा सकता है इतनी कामयाबी के साथ फैलाई जा रही हैं कि अवाम का एक हिस्सा, मैं ये नहीं कह रहा कि बड़ा हिस्सा, लेकिन एक हिस्सा इस प्रोपेगेंडे से मुतासर हो गया है। मज़े की बात यह है या सितम ज़रीफ़ी की बात यह है कि ये प्रोपेगेंडा करने वाले पीटीआई के लोगों के अलावा वो लोग हैं जो ख़ुद को मजहबी कहते हैं लेकिन उनकी हमदर्दियाँ पीटीआई के साथ हैं। तो ये पाकिस्तान की बारी अब देखना चाहिए कि ये इनका कोई तज्ज़िया है या इनकी अपनी ख्वाहिशात हैं, ये अपना वो बुग़्ज़ है जो निकाल रहे हैं और एक किस्म की यानी आशा ज़ाहिर कर रहे हैं कि ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी आनी चाहिए। तो सरफ़हरिस कल सदर ट्रंप ने 2 बातें की, दोनों बातें बहुत अहम थी। इससे पहले उन्होंने कहा था कि हम ईरान में ज़मीनी फ़ौज भी उतारेंगे ज़रूरत पड़ने पर। अब वो कहते हैं कि हो सकता है कि इसकी ज़रूरत ना पेश आए, यानी कि इससे पहले ही काम हो जाए। तो अगर कोई इसका ये मतलब लेता है कि ट्रंप ने यू टर्न लिया है तो यू टर्न नहीं है बल्कि एक नई स्ट्रेटजी वो सामने ले आए हैं। और कल सदर ट्रंप ने ये वॉल स्ट्रीट जर्नल जो अमेरिका का एक बहुत पुराना और मशहूर अखबार है उसको इंटरव्यू देते हुए ये खबर ब्रेक की कि उनकी कुर्द रहनुमाओं से गुफ्तगू हुई है और इस गुफ्तगू में उन्होंने उनको पेशकश की है। पेशकश क्या की है बल्कि अपने फ़ैसले से आगाह किया है कि हम आपको हथियार देंगे और ट्रेनिंग भी देंगे और आपने अपनी कार्रवाई शुरू कर देनी है। इसके अलावा ईरान के वस्ती इलाकों में जो कि असल ईरान है, ये तो साइडों पर है ना, आज़रबाईजान साइड पर है, कुर्दिस्तान के सूबे साइड पर हैं, खुज़स्तान और हरमुज़गान के, और दूसरे वो जो अरब अक्सरियत वाले सूबे हैं वो जनूब की तरफ हैं, मशरक़ में बलूचिस्तान का सूबा है और शुमाल मशरक़ में खुरासान के सूबे हैं। लेकिन ये जो सेंटर का इलाका है जहाँ सबसे ज़्यादा हमले हो रहे हैं तो वो है असल ईरान जो सासानी सल्तनत का एहजाज चाहता है, जैसा कि कल लारीजानी साहब ने अपने खिताब में वाज़े कर दिया। तो उस ईरान के अंदर भी जो अनासर हैं जिनकी इस वक्त तक कोई सियासी पार्टी है, ना कोई तंजीम है, ना कोई अंजुमन है, कोई किसी किस्म की राब्ते की बॉडी तक नहीं है, तो वहाँ भी मुज़ाहमत को मुनज़्ज़म किया जाएगा। उनको हथियार भी दिए जाएंगे, उनको दूसरा सामान भी दिया जाएगा। यानी ये कि एक प्लान है। अब ये प्लान कितना ख़तरनाक है ये तो बाद में नतीजा निकलेगा तो पता चलेगा, लेकिन मैं सिर्फ खबर दे रहा हूँ
کہ اب اس پروگرام پر عمل ہو رہا ہے اور اس پروگرام کے اگلے مرحلے پر امریکہ کی فوج بھی ایران کے اندر اتاری جائے گی، لیکن ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان اقدامات کے بعد ہمیں اپنی فوج اتارنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے اور کام ہو جائے، اور کام ظاہر ہے کہ جو شکل بن رہی ہے حالات کی، اس کے بعد یہ موجودہ ایران کا جو نظام ہے یہ اپنی قوت کھو چکا ہے۔ اب یہ ایک قسم کا ہوا میں معلق ہے، اور کتنی دیر تک معلق رہتا ہے، کیونکہ اس وقت فوج پر بھی، فوج سے مراد یہ جو ہتھیار چل رہے ہیں، یعنی وہ نیٹ ورک، وہ میکینزم جو میزائل چلا رہا ہے، جو ڈرون طیارے چلا رہا ہے، اس نظم پر بھی کوئی گرفت نہیں ہے۔ جیسا کہ آپ کو یہ سن کر حیرت ہوئی ہوگی جب ایران نے یہ تردید کی کہ کل راس التنور والی بندرگاہ سعودی عرب آئل ریفائنری پر جو حملہ ہوا تھا، جو کہ کوئی خاص نقصان نہیں کر سکا، وہ ایران نے نہیں کیا تھا، حالانکہ سعودی عرب کے پاس ان میزائلوں کے، ان ڈرون طیاروں کے ٹکڑے موجود ہیں جو ایرانی ڈرون ہیں، اور صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ ایران کے ہیں۔ اور ان ڈرون طیاروں کا بڑا حصہ تو وہ جو آگ لگی تھی اس میں جل کر خاک ہو گیا، وہ تو کوئی ثبوت وہاں سے نہیں مل سکتا، لیکن کچھ ٹکڑے ریفائنری کی حدود سے، یعنی اس جگہ سے ہٹ کر گرے جہاں پھر آگ لگی، تو وہ ٹکڑے محفوظ ہیں اور سعودی عرب کے پاس ہیں، اور وہ ایران کے ڈرون ہیں۔ تو کیا ایران یہ کہنا چاہتا ہے کہ ہمارے ہتھیار خانے سے کچھ اور لوگ آ کر سعودی عرب پر میزائل داغ گئے؟ یہ ایک بڑی معنی خیز اور بڑی اہم بات ہے، کیونکہ یہ خبریں بھی اب چل رہی ہیں مارکیٹ میں کہ کئی جگہ پر میزائل جو عرب ملکوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، وہ ایرانی جو اس وقت جو بھی قیادت، ایک مفلوج قسم کی، نامکمل قسم کی جو قیادت کا سسٹم ہے، قیادت کا ایک ڈھانچہ ہے نامکمل قسم کا، اس ڈھانچے کے علم میں نہیں ہے اور وہ میزائل داغے جا رہے ہیں۔ لیکن اس میں اب کوئی شبہ نہیں کہ اگر آپ گنتی کریں، مثلا کل متحدہ عرب امارات پر 176 ڈرون طیارے گرائے گئے، 176 اور کچھ میزائل، اور 50-60 کے قریب قطر پر، اس سے زیادہ کویت پر، پھر اس سے زیادہ بحرین پر، اور پھر سعودی عرب پر۔ تو یہ ملا کر گنتی جو ہے وہ تقریباً 350 کی گنتی بن جاتی ہے، یعنی 350 میزائل اور ڈرون عرب ملکوں پر داغے گئے۔ اس کے علاوہ کچھ میزائل، 4 یا 5 ڈرون طیارے، میزائل منہ سے نکلتا ہے، ڈرون طیارے سلطنت عمان کی بندرگاہ پر پھر گرائے گئے۔ یہ سلطنت عمان پر دوسرا حملہ ہے جو کہ پوری دنیا میں ایران پر حملوں کا سب سے زیادہ مخالف ملک جو تھا وہ سلطنت مسقط اور عمان ہے، اس کو یہ ایران نے 2 مرتبہ نشانہ بنایا ہے۔ اور اسرائیل میں جو ان کا زور تھا وہ کل ٹوٹ گیا تھا، یعنی کل جتنے میزائل گرے آج اس کے مقابلے میں کم میزائل گرے ہیں، اور زیادہ تر ڈرون طیاروں سے حملہ کیا جا رہا ہے۔ اور پھر ساتھ ہی ایک بہت بڑا مس ایڈونچر حزب اللہ نے کیا ہے، اور بہت ہی نقصان پہنچایا اس نے اپنے ہی عوام کو، اپنے ہی کارکنوں کو، اپنی ہی تنظیم کے پیروکاروں کو نقصان پہنچایا ہے۔ اور ہوا یہ ہے کہ حزب اللہ نے ایران کی حمایت میں اسرائیل پر میزائل اور ڈرون طیارے اور راکٹ باری کی۔ میزائل تو کم تھے، راکٹ زیادہ تھے اور ڈرون طیارے تھے، لیکن ہوا یہ کہ وہ اسرائیل کے کسی بھی اڈے پر نہیں پہنچ سکے۔ 3 اڈوں پر 3 شہروں کا نشانہ لیا تھا حزب اللہ نے، اور وہ نہیں پہنچے۔ کچھ گرا لیے گئے اور کچھ رستے ہی میں خود ہی گر گئے، یعنی کہ وہ کسی فالٹ کی وجہ سے، چاہے وہ مشینری کا فالٹ ہو، چاہے وہ لانچ کرنے میں جو کیلکولیشن دی جاتی ہے میزائل کو یا ڈرون کو، گائیڈنس دی جاتی ہے، اس میں کوئی کمی رہ گئی، وہ ہدف پر پہنچنے سے بہت پہلے ہی گر گئے، اور کچھ تو ساحلی علاقے میں سمندر میں جا گرے۔ یعنی اسرائیل کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا، کوئی ایک آدمی مرا نہیں، کوئی ایک آدمی زخمی نہیں ہوا، کوئی ایک عمارت ہٹ نہیں ہوئی۔ ہوا میں یہ گولہ باری کی گئی میزائلوں سے، ڈرون طیاروں سے، لیکن اسرائیل کو اس کی وجہ سے جوابی کارروائی کا موقع ملا، اور جوابی کارروائی اس نے بہت زیادہ آؤٹ آف پروپورشن جا کے بمباریاں کی، اور اتنی بمباریاں کی کہ جو سرکاری فگر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ 50 سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں، بلکہ 60-70 کی گنتی بھی آ رہی ہے، اور سینکڑوں زخمی ہے۔ اور سب سے بڑی کیجوالٹی یہ ہوئی ہے کہ پورے جنوبی لبنان سے، جہاں حزب اللہ کے پیروکار یا حامی آباد تھے، وہ سب اپنے علاقے چھوڑ کر گاڑیوں اور بسوں کے قافلے بنا کر شمال اور وسطی
شمالی اور وسطی لبنان کی طرف نکل گئے اور وہ علاقہ خالی ہو گیا. اور علاقہ خالی ہی نہیں ہوا بلکہ اسرائیل نے اپنی فوج کو کہا ہے کہ جو علاقہ خالی ہوتا جائے اس پر قبضہ کرتے جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ لبنان کی جغرافیائی سلامتی جو بڑی مشکل سے بحال ہوئی تھی اب وہ پھر کمپرومائز ہو گئی، خطرے میں پڑ گئی ہے، بلکہ اس کا ایک حصہ گویا کہ اسرائیل کے قبضے میں چلا گیا ہے، کٹ گیا ہے لبنان سے. ایک بفر زون تو آپ کے علم میں ہے کہ پہلے سے ہی اسرائیل نے بنا رکھا ہے. بہت پرانی جو حزب اللہ کے ساتھ جنگ ہوئی تھی اور اس کا نیٹ رزلٹ یہ نکلا تھا کہ تقریباً 15 میل چوڑائی کی ایک پٹی اسرائیل نے لبنان کی مستقل طور پر کاٹ کر بفر زون کا نام دے کر دراصل اپنے علاقے میں اس کو انڈیکس کر لیا تھا، ضم کر لیا تھا. نام چاہے وہ بفر زون کا تھا لیکن عملاً وہ اسرائیل کا علاقہ بن گیا ہے. اور اب اس بفر زون میں تقریباً 50 مزید میل کا یا 40 میل کا اضافہ ہو جائے گا. تو اب دیکھنے کی بات جو ہے کہ ایک ایسے ماحول میں جب امریکہ اور اسرائیل نہ اقوام متحدہ کی سن رہے ہیں، نہ اسلامک کانفرنس کی سن رہے ہیں، نہ عرب لیگ کی سن رہے ہیں، تو اب اسرائیل کو جنوبی لبنان کا علاقہ خالی کرنے پر کون مجبور کرے گا؟ یہ ایک ایسی غلطی کی ہے حزب اللہ نے جس کا نقصان اسی کو اٹھانا پڑا ہے، لبنان کو اٹھانا پڑا ہے، کیونکہ اس کی جغرافیائی اسپریڈ تھا لبنان کا جنوب میں وہ کٹ گیا ہے، تھوڑا کم رہ گیا ہے اور اس کا اپنے ایک جغرافی حصے سے محروم ہو گیا ہے. اور حزب اللہ کو نقصان یہ پہنچا ہے کہ اس علاقے میں جو حزب اللہ کے اسٹرانگ ہولڈ تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے ہیں. اب اس علاقے پر اسرائیل کا قبضہ ہے تو حزب اللہ جو پہلے ہی بہت کمزور تھی اب مزید کمزور ہو گئی. دوسری طرف حکومت لبنان نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ حزب اللہ کے اس فوجی ونگ کو بین کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، پابندی لگانے کا ارادہ رکھتی ہے. اور وہ پابندی لگا دے گی تو حزب اللہ کا ملٹری سیل جو ہے دراصل وہی تو حزب اللہ ہے، اس کے علاوہ تو حزب اللہ کا وجود ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حزب اللہ کو اب باقی لبنان میں بھی ایکٹیویٹی کرنے کے لیے زیر زمین جانا پڑے گا. اور عوام کے مختلف طبقات چاہے وہ مسلمان ہوں چاہے وہ عیسائی ہوں وہ پہلے ہی حزب اللہ سے بہت دوری پر جا چکے ہیں اور اس سے بیزاری ظاہر کرتے ہیں اور اس سے نفرت بھی کرتے ہیں. تو یہ حزب اللہ نے لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی قیادت نہیں رہی اور ظاہر ہے کہ ان کی اپنی قیادت بھی نہیں رہی اور وہ ایران میں بھی ان کے پاس ایسے لوگ نہیں رہے جو اسے درست فیصلے کا مشورہ دے سکیں. تیسری طرف حوثی جو ہیں وہ زیادہ عقل مندی کا مظاہرہ کر رہے ہو. ابھی تک اس جنگ میں انہوں نے کودنے کا اعلان نہیں کیا ہے. ایک دھمکی انہوں نے دی تھی کہ وہ وہ باب المندب کو بند کر رہے ہیں لیکن انہوں نے بند نہیں کیا، نہ کوئی حملہ کیا، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ اس وقت امریکہ اور اسرائیل بہت زیادہ بکھرے ہوئے ہیں تو ہماری ناکہ بندی کا اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا ان کی جوابی کارروائی سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے. یہ ممکن ہے کہ وہ اگلے چند دنوں میں کوئی بڑی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتے ہو لیکن فی الحال ان کے محاذ پر خاموشی ہے. اب یہ جو ڈرون زیادہ بھیج رہا ہے ایران، اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس میزائل کم پڑ گئے ہیں. اور یہ اسرائیل اور صدر ٹرمپ دونوں کی طرف سے الگ الگ بیانات میں بھی یہ بات کی گئی ہے کہ ہم نے ان کے مزید لانچنگ پیڈ لانچنگ ایریا تباہ کر دی ہے اور ان کی قوت مزید محدود کر دی ہے اور اگلے چند دنوں میں ان کی میزائل قوت کا مکمل خاتمہ کر دیا جائے گا. یہ ان کا دعویٰ ہے. مکمل خاتمہ تو شاید نہ کر سکے لیکن وہ اس حد تک خاتمہ ضرور کر دیں گے کہ ایران کا یہ واحد ہتھیار ٹیکٹیکل ان کے پاس جو ایک سسٹم ہے جنگ میں کردار ادا کرنے کا وہ اس سے بڑی حد تک محروم ہو جائے. اور ہمارے ہاں تو ایک خوش فہمی ہے کہ امریکہ کو شکست ہو جائے گی. بات یہ ہے کہ روس اور چین، آپ کو یاد ہوگا یہ تو خبر اب BBC پر آئی ہے اور دوسرے CNN پر آئی ہے اور دوسرے اداروں پر یہ چل رہی ہے کہ امریکہ چین اور روس ایران کی کیوں مدد نہیں کر رہے. اگر آپ نے میرے وہ پرانے ولاگ سنے ہوں جو میں نے آج سے 1 مہینہ پہلے کیے تھے اور 1 نہیں 3 ولاگز میں نے یہ بات کی تھی کہ یہ بات آپ نوٹ کر لیں کہ چین اور روس ایران کی کوئی مدد نہیں کریں گے اور واقعتاً انہوں نے کوئی مدد نہیں کی. چین کی طرف سے صرف ایک خبر آئی کہ ان کے 14 کارگو جہاز ایران پہنچے ہیں جن میں ہتھیار ہیں اور ایک قیاس رائے یہ تھی، یعنی خبر نہیں تھی، قیاس رائے یہ تھی کہ یہ ہتھیار دراصل میزائل ہیں کچھ جدید قسم کے. لیکن اب پتہ چل رہا ہے کہ ان کارگو طیاروں میں کوئی غیر معمولی راکٹ میزائل نہیں تھے بلکہ
अमूमी नौइयत के रस्मी रवायती कन्वेंशनल किस्म के हथियार थे जो ईरान को दरकार थे, उनमें वो चीज़ें आईं। और वो मदद नहीं कही जा सकती क्योंकि ये चीन हथियार बेचता है, जो भी मुल्क उससे ख़रीदना चाहे वो ख़रीदता है। चीन ने अमेरिका को ये कन्वे किया है, ये ख़बर भी आपने पढ़ ली होगी कि चीन ने अमेरिका को कन्वे किया है कि हमने ईरान को कोई ऐसा स्ट्रेटजिक हथियार नहीं दिया जो जंग में कोई तवाज़न बदलने वाला किरदार अदा कर सके। यानी इसका मतलब इशारा ये था कि वो जो सुपरसोनिक मिज़ाइल ईरान चला रहा है वो ईरान के अपने हैं, हमने ईरान को सुपरसोनिक मिज़ाइल नहीं दिए। तो अब ये सारी दुनिया कह रही है कि चीन और रूस मदद नहीं कर रहे। भाई वो कैसे मदद कर सकते हैं? रूस के पास तो मदद करने की औकात ही नहीं है, वो तो अपनी जान बचा रहा है यूक्रेन की जंग में। और चीन की पॉलिसी नहीं है कि वो किसी मुल्क की एक हद से ज़्यादा जाकर मदद करे। इस मौके पर पाकिस्तान की मिसाल देना गलत है, इसलिए कि पाकिस्तान के साथ चीन का दिफाई ताउन का मुआहदा नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटजिक ताउन का मुआहदा है। यानी कि हिस्सेदार हैं इलाके के स्ट्रेटजिक प्लान में। जो इस इलाके में चीन का है वो उतना ही पाकिस्तान का है। तो पाकिस्तान का मामला और था और ईरान का या किसी और मुल्क का मामला और है। अच्छा, अब ये बहस है कि क्या पाकिस्तान की बारी है, तो इस पर मैं किसी अगले प्रोग्राम में बात करूंगा। और इसके साथ ही ग्रेटर इसराइल का एक नक्शा चल रहा है कि इसराइल ने ये जंग ग्रेटर इसराइल बनाने के लिए शुरू की है। इस पर हम इंशाअल्लाह ताला किसी अगले प्रोग्राम में बात करेंगे। यहाँ मैं मुख्तसर तौर पर कहूँ कि पाकिस्तान की बारी आने का स्ट्रेटजिकली किसी भी हवाले से दूर दूर तो कोई चांस किसी को नज़र आता है तो वो उसकी दलील दे। बहुत मुख्तलिफ हालात हैं, तफसील से बाद में बात करूँगा। फ़िलहाल मैं ये कहूँगा कि इन लोगों की जो PTI के अनासर हैं और जो ख़ुद को PTI का नहीं कहते, ख़ुद को मजहबी हल्के कहते हैं, दरअसल वो भी PTI के लिए काम कर रहे हैं। तो ये इनकी ज़ाती ख्वाहिश है कि काश अब पाकिस्तान की बारी आए। इनको हर वो मुल्क अजीज़ है जो पाकिस्तान पर हमला करे। अगर अफ़गानिस्तान हमला करे तो ये अफ़गानिस्तान के साथ है, अगर इंडिया हमला करे तो ये इंडिया के साथ है, अगर खुदा न खास्ता इम्पॉसिबल मैं कहता हूँ कि अगर इसराइल हमला करे तो ये इसराइल के साथ है। तो इनका दिल ये कहता है कि पाकिस्तान की बारी आनी चाहिए। वैसे DG ISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने खोल कर बता दिया कि पाकिस्तान की बारी आने का कोई चक्कर ही नहीं है, पाकिस्तान का मामला मुख्तलिफ है, लेकिन इन लोगों की ख्वाहिशात तो चलती रहती हैं। अच्छा, अब प्रोपेगेंडा किया जा रहा है PTI के तमाम प्लेटफार्मों से और PTI से मुतस्सरा कुछ दूसरे अनासर की तरफ से कि पाकिस्तान की रियासत नेतन्याहू की गोद में बैठ गई है और ये इसराइल की एजेंट है या इसराइल के आगे इसने हथियार डाल दिए हैं। तो अब इसका जवाब मुदल्लल आप ख़ुद भी दे सकते हैं हालात का, आपको भी अंदाज़ा। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की पॉलिसी बेहतरीन जा रही है जो पाकिस्तान ने पॉलिसी अपनाई है, लेकिन इन लोगों की तसल्ली किस तरह की जाए? ये लोग मांगते हैं कि हमें सबूत दो कि तुम इसराइल की गोद में नहीं बैठे हो, तुम नेतन्याहू के साथी नहीं हो, तुम नेतन्याहू के एजेंट नहीं हो, तुमने इसराइल से सौदेबाजी नहीं की है, इसका हमें सबूत दो। तो वो सबूत देना रियासत पाकिस्तान के बस में नहीं है, क्योंकि ये जो लोग जो सबूत मांगते हैं वो सबूत इससे कम पर वो राज़ी नहीं होंगे कि पाकिस्तान 4-5 एटम बम न्यूयॉर्क पर चला दे, वाशिंगटन पर चला दे, टेक्सास पर चला दे, लॉस एंजल्स पर चला दे। यानी जब तक ये पाकिस्तान अमेरिका के ऊपर 4-5 एटम बम नहीं चला देता उस वक्त तक इन लोगों को इत्मीनान नहीं होगा कि पाकिस्तान नेतन्याहू की गोद में नहीं बैठा है। तो इसलिए इनको इनकी अपनी हालत पर छोड़ दिया जाए और इनको सिर्फ ये याद कराया जाए। ये अपने प्रोग्रामों में अब कुरान की एक आयत का तर्जमा और तिलावत नशर करते हैं सारे, जैसे इनको पीछे से इशारा हुआ, और वो आयत ये है कि ए ईमान वालों, ईसाई यहूद और नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। तो मेरे ख्याल में ये आयत पहले इनको इमरान खान को पढ़कर सुनानी चाहिए, जो ट्रंप से मिला था बतौर वज़ीर आज़म, उसकी हर बात मानी थी और उससे जफ्फियाँ डाली थी, और फिर वापस आकर उसने ये कहा था कि मैंने एक और वर्ल्ड कप जीत लिया है
اس وقت یہ قرآن کی آیت عمران خان کو سنانی چاہیے تھی، یا پھر بعد میں پی ٹی آئی کی قیادت کو، پی ٹی آئی کے لابسٹ کو سنانی چاہیے تھی، جو امریکہ میں ایک ایک کے پاؤں پڑتے رہے، ایڑیاں رگڑ رگڑ کر پاؤں پڑتے رہے کہ خدا کے لیے ہماری مدد کرو، عمران خان کو رہا کراؤ اور عمران خان کو حکومت میں واپس لاؤ۔ تو اس وقت یہود اور نصارہ دونوں کے پاس یہ گئے تھے، یعنی زیادہ تر جو سینیٹر جن کے پاس یہ گئے تھے اور جن کے دستخط لیے تھے وہ یہودی تھے، اور یہودی بھی کون سے، نارمل یہودی نہیں، سادہ یہودی نہیں، زائنسٹ یہودی۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔